ایک شخص 20 سال تک اللہ کی نافرمانی کرتا رہا اور اللہ کی نعمتیں جو کم نہیں ہو رہی. فرشتے اللہ کی حضور عرض کرتے ہیں, مولا یہ تیری نافرمانی و نافرمانی کر رہا ہے, تو اس سے اپنی نعمت نہیں روکتا. اللہ فرماتا ہے اسی لیے تو نافرمانی کر رہا ہے کہ میں اس کو تکلیف میں نہیں دے. پھر اللہ تعالیٰ اس کی گردن کی اس رگ کا فنکشن بند فرما دیتا, جیسے ہی اس کا فنکشن بند ہوتا ہے نا فوراً اس کے منہ سے آواز, یا ربی ریف سے آواز آتی ہے, لبیک یا ابدی, تو آج تک کہاں تھا, تو آج تک کہاں تھا. ہمیں جب تکلیف آتی ہے نا تو پھر جو رب کی یاد آتی ہے.